सैयद दिलावर आशार को कि वो आकर आपको उठा दें। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही फ़सौफ़ याति अल्लाहु बिक़ौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बुनहु अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन अइज़्ज़तिन अलल काफ़िरीन युजाहिदून फ़ी सबीलिल्लाहि व ला यख़ाफ़ून लawमत लाइम ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि यु'तीहि मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। ऐ ईमान वालों, अन करीब जब तुम अपने उसके दीन से पलट जाओगे तो अल्लाह एक ऐसी कौम को लाएगा जिससे वो मोहब्बत करेगा और वो उससे मोहब्बत करेंगे। मोमिनीन के साथ नर्म और कुफ्फार के साथ ज़बरदस्त होंगे। अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले होंगे और किसी मलामत करने वाले की मलामत से नहीं डरने वाले होंगे। ये अल्लाह का फजल है, वो अता करता है जिसे चाहता है और अल्लाह निहायत वसअत और इल्म वाला है। या कुरान मजीद में अल्लाह ने कौम महदी की पेशेंगोई फरमाई, महदी मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की और आपकी कौम की पेशेंगोई फरमाई है और उसमें अल्लाह ने कौम महदी के सिफ़ात बयान फरमाए हैं। एक तो वो कि वो अल्लाह से मोहब्बत करेंगे और अल्लाह उनसे मोहब्बत करेंगे। कि सोचिए आप, इश्क़ इलाही को अल्लाह ताला ने पहली सिफत करार दिया और दूसरी सिफत अल्लाह ने बताई कि वो मोमिनीन के साथ नर्म होंगे, कुफ्फार के साथ सख्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। और फिर खुदा ताला ने फरमाया कि वो अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले होंगे। जिहाद के माने सिर्फ क़ताल के नहीं, बल्कि हर मानों में माल से, नफ्स से, हर किस्म से जद्दोजहद करने का नाम जिहाद है। फिर आखिरी सिफत खुदा ताला ने फरमाई कि वो किसी मलामत करने वाले की मलामत से नहीं डरेंगे, यानी किसी भी तनकीद करने वाले की, हासिद की, बुग़्ज़ रखने वाले इंसान की, दीन इस्लाम के दुश्मन की, कुरान के दुश्मन की, किसी की भी मलामत से वो नहीं डरेंगे। ये अल्लाह का फजल है, वो जिसे चाहे देता है। अल्लाह निहायत वसअत वाला है, इल्म वाला है। तो आपके सामने आयत पढ़ने का मकसद मेरा ये था कि खुदा ताला ने जब फरमाया कि ऐ ईमान वालों, अन करीब जब तुम उसके दीन से, यानी अल्लाह के दीन से पलट जाओगे तो अल्लाह इस कौम को लाएगा। तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत उस इर्तिदाद की मोहर है। इमाम हुसैन ने आशूरा के रोज़ 61 हिजरी में जब खुदा ताला की राह में अपने अहलो अयाल को निछावर किया और फिर खुद जाम शहादत नोश फरमाया, तो ये उस इर्तिदाद पर मोहर लग गई जो उम्मत मोहम्मदिया में पैदा हो गया था। इस इर्तिदाद की इब्तिदा तो हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खिलाफत के मुनक़्क़द होते ही शुरू हो गई थी कि बाग़ी गिरोह हज़रत अली करमुल्लाह वजहू के ख़िलाफ़ लश्कर ले आए, क्योंकि वो चाहते थे कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा पर, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ेकार पर हुकूमत बाकी न रहे। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू की ज़ात वो ज़ात है कि जिसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले ईमान लाया। आपकी हैसियत एक मानों में यह है कि जैसे आप रसूल के फ़र्ज़ंद हो, क्योंकि बवक्त पैदाइश आपकी परवरिश हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में हुई।
پھر آپ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دامادی میں دیا، اور آپ ہی کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریت تا قیامت تک باقی رہے گی۔ تو جب باغی گروہ جن کی پیشن گوئی بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی، انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف قتال کیا، اور پھر امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زہر دے کر شہید کر دیا۔ اور تو یہ وہ اس دین سے رفتہ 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 ارتداد کی علامت تھی کہ دین محمد کو یہ لوگ چاہتے تھے کہ جڑ پیڑ سے اکھاڑ دیں، ختم کر دیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب قیام کیا تو آپ نے اہل بصرہ کو جو خط لکھا اس میں آپ نے فرمایا کہ بدعتیں جاری کر دی گئی ہیں اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برباد کر دیا گیا، اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ اپنے جد محترم کی امت میں اصلاح کروں، لہذا میں نے قیام کا ارادہ کیا۔ تو اس سے آپ کو معلوم ہوتا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیام آخر کیوں کیا۔ اہل سنت کے یہاں یہ موقف عام طور پر بیان کیا جاتا ہے کہ امام حسین نے یزید کے خلاف قیام اس لیے کیا کیونکہ یزید زانی تھا، شرابی تھا، جواری تھا، لیکن بات یہ نہیں کہ صرف وہ شخصی طور پر ایک خراب انسان تھا، ایک فاسق و فاجر انسان تھا، بلکہ اس کے ساتھ جو گروہ تھا وہ تمام تر گروہ، اس سارے گروہ کا مقصد یہ تھا کہ دین محمد کو ختم کر دیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب قیام کیا تو آپ کا منشا حکومت ظاہری نہیں تھا، آپ کا منشا تھا کہ آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو دوبارہ زندہ کریں۔ سبحان اللہ۔ جو امت مسلمہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اٹھایا اس لیے تھا کہ وہ اللہ کی یاد میں اور اللہ کی راہ میں اپنی زندگیاں گزارے، وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد رفتہ رفتہ دنیا کی طلبگاری میں اور دنیا کی کوششوں میں لگ گئی، اور ان میں اتنا فسق و فجور اتنا بڑھ چکا تھا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قیام کے وقت تک یہ اپنے اخوان پر تھا کہ ناجائز طریقوں سے لوگوں کا مال لوٹنا، ان کو غلام بنانا، ان پر ظلم و تعدی کرنا، اصحاب رسول کو شہید کرنا ایک روزمرہ کا فعل بن چکا تھا۔ تو ایک ایسے ماحول میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیام فرمایا، جبکہ آپ کو بخوبی معلوم تھا کہ آپ کا ساتھ دینے والے لوگ بہت کم۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا جو عین مقصد ہے ہم اکثر بھول جاتے ہیں، ہم اس کو عموماً شخصی تناظر میں دیکھتے ہیں، ایک طرف امام حسین ہے اور دوسری طرف یزید پلید، لیکن یزید صرف ایک نشان ہے، ایک سمبل ہے، اس کے پیچھے جو اس کی جماعت تھی جنہوں نے دین اسلام کے تمام تر امور بگاڑ دیے تھے، کہ اس کی مثال میں آپ کو اپنی زبان سے نہیں بلکہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے سنا دیتا کہ بی بی ام دردہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ ایک دفعہ گھر آئے تو بہت ہی غصے میں تھے، غضبناک تھے، تو بی بی نے آپ سے پوچھا کہ اے ابو دردہ آپ آخر اس قدر غصے میں کیوں ہیں؟ تو حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نہیں پاتا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں کوئی بھی عمل
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सिवाय इसके कि ये लोग जमात से नमाज पढ़ लेते हैं। आप सोचिए कि दीन के तमाम तर उमूर इस कदर बिगाड़ दिए गए थे कि सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये गवाही दे रहे हैं कि मैं नहीं पाता मिन अम्र मोहम्मद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उमूर में से कोई अम्र सिवाय इसके कि जमात से नमाज पढ़ लेते हैं, यानी हज, ज़कात, अखलाक, ज़िक्रुल्लाह, तर्क दुनिया। तो ये तमाम तर फ़राइज़ जो कुरान की रोशनी से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आपके असहाब ने दुनिया में अमल करके लोगों के सामने पेश किए थे, वो तमाम तर आमाल छोड़ दिए गए थे। और यही वजह इर्तिदाद है तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस आयत में फरमाई है कि अल्लाह की मोहब्बत उनमें से निकल गई थी, क्योंकि अल्लाह जिस कौम को लाने का वादा कर रहा है उसकी पहली सिफत है कि वो अल्लाह से मोहब्बत करेंगे, अल्लाह उनसे मोहब्बत करेगा और वो अल्लाह से मोहब्बत करेंगे। तो हम समझ सकते हैं कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जब शहादत हुई है तो आप सोचिए कि क्या आलम होगा, वो कैसे लोग होंगे, दुनिया परस्ती उनके ऊपर कितनी गालिब आ चुकी होगी कि उन्होंने नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तपते रेगिस्तान में तिश्नगी के आलम में बेरहमी से कत्ल किया। अगर इंसान को कोई शख्स कभी कोई एक प्याली पानी पिला दे तो उसका एहसान इंसान सारी जिंदगी याद रखता है, लेकिन ये लोग दुनिया परस्ती में इतने अंधे हो चुके थे कि दुनिया और आखिरत की भलाई जिस शख्सियत के तुफैल उनको नसीब हुई थी, सारी दुनिया पे गलबा, सारी दुनिया पे एजाज जिस शख्सियत के तुफैल उनको नसीब हुआ था, उन्हीं के कानवादे को उन लोगों ने कत्ल कर दिया। 6 माह के मासूम बच्चे को जो लोग कत्ल कर दें तो आप सोचिए कि उनकी ज़हनियत कितनी वहशियाना हो गई हो। दुनिया की तलबगारी, 2 दिन की दुनिया, उसकी तलब उनके ऊपर किस कदर गालिब आ गई हो गई कि ये फेल किसी आम इंसान के साथ कोई ना करे जो उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानवादे के साथ किया। और इसी पर लोग पर्दा डालते आए हैं आज तक। जब हम इमाम हुसैन की शहादत को सिर्फ यजीद की शख्सियत से मुंसलिक कर देते हैं, महज, यकीनन उसका हिस्सा है, यकीनन वो पहलू भी अपनी जगह वजह है कि यजीद एक फासिक व फाजिर इंसान था, लेकिन वजह सिर्फ ये नहीं थी, दुनिया तलबी लोगों में इतनी बढ़ गई थी क्योंकि यजीद ने कत्ल नहीं किया। जो लश्कर वहां गया था वो कौन थे? वो लोग भी रोज नमाजें पढ़ते थे, 5 वक्ता नमाजी थे, लेकिन दुनिया के हिर्स हवस इतनी उनके दिल में थी कि वो एक तरफ नमाजें भी पढ़ते थे, दूसरी तरफ उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने पर पानी भी बंद कर रखा। तो ये 2 कामों को वो आपस में तनाजुर करके नहीं देख सकते थे, उनकी तदबीक नहीं कर पाते थे कि कौन सा काम हमारा गलत है। वो समझते थे ये दोनों काम जो हम कर रहे हैं वो सही। तो यही वो इर्तिदाद है दीन से कि नमाजें तो हैं, रोजे तो हैं, हज भी है, ज़कात भी है, मसख शुदा हालत में ही सही है, लेकिन दिल अल्लाह की मोहब्बत से, अल्लाह के खौफ से बिल्कुल खाली है। तो यही वो सिफत है जो यहूदियों में, यही वो सिफत है जो दूसरी दीगर उम्मतों में है और इस उम्मत में भी है। तो उसी वक्त अल्लाह ताला ने कुरान में ये पेशनगोई फरमा दी थी कि जब ऐसे हालात हो जाएंगे और लोग इस तरीके से दीन से मुर्तद हो जाएंगे, पलट जाएंगे, तो उस वक्त अल्लाह ताला एक ऐसी कौम को लाए।
تو وہ قوم مہدی موعود علیہ السلام کی قوم ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیے کہ اہل سنت امام حسین کی شہادت کو بالکل منیمائز کر دیتے ہیں، اس کی اہمیت کو بہت کم کر کے بتاتے ہیں، بلکہ بعض تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ انہوں نے حکومت کے لیے کیا، معاذ اللہ، نستجیر باللہ، کہ انہوں نے حکومت کے لیے کوشش کی، ناکام ہو گئے، قتل کر دیے گئے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اہل تشیع غلو کر دیتے ہیں، لیکن جب ہم صحیح تناظر میں دیکھیں تو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا جو مقصد ہے وہ امت محمدیہ میں اصلاح کرنے کی کوشش، امت محمدیہ میں جو دنیا طلبی اتنی بڑھ چکی تھی اس کو ان کے دلوں سے محو کر کے دوبارہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرتے ہوئے اللہ کی محبت کو ان کے دلوں میں گامزن کرنا، یہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصد تھا۔ عدل و انصاف کا قیام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ دیکھیں امام حسین کی شہادت ہے، آج تک نام نہاد امت مسلمہ میں جو خون کی ندیاں بہ رہی تو تا قیامت بہتی ہے، یہ کبھی رکنے والا نہیں۔ یہ سلسلہ جو ہے، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند کا خون بہایا جائے گا، قرآن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرزند کہا گیا ہے، ابناءنا و ابناءکم، یعنی جب مباہلے کی آیت آئی تو اس میں حسن و حسین کو اللہ نے رسول کا فرزند کہا کہ ہمارے بیٹے اور تمہارے بیٹے لے آؤ، ہماری عورتیں اور تمہاری عورتیں، پھر ہم اللہ کی طرف اللہ کو پکارے کہ لعنت ہو جھوٹوں پر۔ تو جب فرزند رسول کا خون بہایا جائے گا تو وہ تا قیامت پھر اس امت میں خون کا بہنا لازم ہے۔ آپ دیکھیے یہی وجہ ہے کہ امام مہدی موعود علیہ السلام نے جب آپ کی بعثت ہوئی تو آپ نے تلوار نہیں اٹھائی، کیونکہ یہ کسی خلیفۃ اللہ کا منصب نہیں رہا کہ وہ دنیا طلبی کے لیے یا ملک گیری کے لیے تلوار اٹھائے۔ آپ نے لوگوں کو صرف اور صرف اللہ کی محبت کی دعوت دی، سبحان اللہ۔ آپ نے ملک گیری کی دعوت نہیں دی۔ سید محمد ابن عبداللہ کی سخاوت کے ڈنکے پٹے ہوئے تھے ہندوستان میں، بر اعظم میں، اگر وہ چاہتے تو سارے ہندوستان کے بادشاہ بن جاتے۔ آپ کی سخاوت چار دانگ عالم میں مشہور تھی، تو اگر سوچئے آپ کہ وہ اگر لشکر کشی کرنا چاہتے یا کسی ملک کو فتح کرنا چاہتے، کسی سلطنت کو پہ قابض ہونا چاہتے، تو لمحوں میں لاکھوں کی فوج آپ جمع کر لیتے، لیکن مہدی موعود علیہ السلام نے بغیر تلوار اٹھائے سارے عالم اسلام، جو عالم اسلام کا شرق ہے، بہار و بنگال کا علاقہ، وہاں سے لے کر حجاز تک اور پھر خراسان تک آپ نے اللہ کی محبت کی دعوت، سبحان اللہ، آپ نے قرآن کا جو فرمان ہے وہی دنیا کے سامنے پیش کیا کہ دنیا کی دولت قلیل ہے، بہت کم، جو کچھ ہے وہ اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی۔ تو میں اپنی بات اس پہ ختم کرنا چاہوں گا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا تعالیٰ نے مبعوث فرمایا بحیثیت جامع قرآن۔ آپ کا کام تھا قرآن کو پہنچا دینا، یہ آپ کا منصب۔ مہدی موعود علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مبین کلام اللہ کے طور پہ مبعوث فرمایا کہ
آپ کا کام تھا کہ آپ بیان قرآن کر کے اور عملی جامہ پہنا کر دنیا کے سامنے رہتی دنیا تک یہ مثال پیش کر دیں کہ قرآنی زندگی کیا ہے، کہ اللہ تعالیٰ انسان سے کیسی زندگی چاہتا ہے۔ یہ نمونہ آپ کو قاتمین علیہ السلام کے علاوہ کہیں نہیں ملا۔ تو امام حسین کی شہادت اس ارتداد پہ مہر ہے جس کے چلتے پھر اللہ تعالیٰ نے مہدی موعود علیہ السلام کو احیاء دین کے لیے مبعوث فرمایا۔ یہ اہمیت ہے، یہ ماہیت ہے امام حسین علیہ السلام رضی اللہ عنہ کی شہادت کی۔ سبحان اللہ۔ اور آپ ہی کی ذریت سے مہدی موعود علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ حضرت علمی رحمۃ اللہ علیہ کا شعر ہے کہ گھسے اس گھر میں ظالم لوٹ ڈالا اس گھر کو، دستک بھی نہ دے سکتا تھا جس گھر پہ کوئی باہر سے۔ آخر الدعوانا الحمدللہ۔